है। ऐ परवरदिगार, मैं तुझसे दुआ करता हूँ कि जिस तरह तूने यहाँ तक पहुँचने में मेरी मदद की है, इसी तरह आगे भी मेरी मदद फरमाना। ये वाटरफॉल जहाँ से घिर रही है और इन बर्फपोश पहाड़ों के बीच एक बहुत बड़ी झील है, जो मैप के मुताबिक खूबसूरत झील है, लेकिन मेरे लिए शायद मुश्किल होगा इस झील को देखकर वापस लौट आना और फिर अपने रास्ते पर हो लेना। लेकिन ये है कि इंशाल्लाह अगली दफ़ा मौका मिला तो इर्द गिर्द की सारी झीलों को एक्सप्लोर करेंगे। ये वाटरफॉल एक खूबसूरत लेक से घिर रही है। अब मौसम अगेन कोई साफ़ हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। I am on the way to lake and top to approach खरमंग। मैं समझ रहा था कि मैं मुकम्मल तौर पर रॉक्स में फंस चुका हूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह इन्हीं रॉक्स के बीच मुझे एक इंडिकेटर नज़र आ गया है। खुद बेशक मेरा रब मुझे रास्ता दिखाता, जहाँ मैं ना उम्मीद हो जाता हूँ वो यकीन फ़ौरन मुझे रास्ता दिखा देता है। परवरदिगार तेरा लाख लाख शुक्र। हाँ जी, सही मुश्किल चढ़ाई चढ़ने के बाद अब अल्हम्दुलिल्लाह मंज़र चेंज हो चुका है। एक बहुत ही खूबसूरत पहाड़ मेरे सामने है, एक छोटी सी झील। असल में मैंने पता नहीं क्यों ये रास्ता लिया है, हालांकि इसके अदर साइड जो थी वो लश ग्रीन साइड थी और ख़ूबसूरत साइड थी, और अब मुझे समझ आ रही है कि मुझे उस तरफ से आना चाहिए था। झील भी वहीं थी, सभी कुछ वहीं था। बहरहाल एनीवे झील टॉप से नज़र आ रही है। ऊपर वाली झील भी बड़ी क्लोज है इस हिसाब से, और इसी तरह आई डोंट नो व्हाई आई डिड। असल में मैं पास और मैप की वजह से कुछ गलत हुआ हूँ। सामने एक खूबसूरत छोटी सी झील मौजूद है, जिसके सामने इंडिकेटर भी नज़र आ रहा है मैप से। शायद ये एक खूबसूरत कैंप साइट है जिसमें एक झील मौजूद है, और थोड़ा सा अगर हम हिम्मत करके ऊपर जाएं तो यहाँ एक और झील मौजूद है। हम इस सरसब्ज़ जगह को कैंप साइट बनाकर दो खूबसूरत झीलों का नज़ारा कर सकते हैं। मैंने थोड़ा मुश्किल रास्ता इख्तियार किया है, लेकिन उसका एक फ़ायदा ये हुआ है कि मुझे झील का ऊपर से नज़ारा नसीब हो गया है, जो कि अब नीचे से या बल्कि यहाँ से भी नज़र नहीं आ रही। मतलब झील करीब जाऊँगा तो फिर नज़र आएगी। ये एक छोटी सी झील है, इससे ऊपर थोड़ी एक बड़ी झील है। अल्हम्दुलिल्लाह इस खूबसूरत जगह पर मैं तन्हा मौजूद हूँ, और ये एक इंतहाई ही पुरसकून जगह है, और एक खूबसूरत मौसम है। खुदा का लाख लाख शुक्र है कि उसने मुझे सेहत और सुकून अता किया। ऐ परवरदिगार, तेरा जितना शुक्र अदा किया जाए कम है। दरूद हो मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनके तवस्सुल से खुदा ने मुझे इतनी नेमतें अता कर रखी हैं जिन्हें गिनना शुरू कर दूँ तो शुमार नहीं कर सकूँगा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद।
هيهات منا ذلة هيهات منا ذلة هيهات منا ذلة لبيك يا حسين لبيك يا حسين لبيك يا حسين السلام عليك يا محمد مصطفى السلام عليك يا علي مرتضى السلام عليك يا سيدة زهرة بنت رسول الله السلام عليك يا حسن مجتبى السلام عليك يا حسين مظلوم السلام عليك يا علي زين العابدين السلام عليك يا محمد باقر السلام عليك يا جعفر صادق السلام عليك يا موسى كاظم السلام عليك يا علي رضا السلام عليك يا محمد تقي السلام عليك يا علي نقي السلام عليك يا حسن عسكري السلام عليك يا مهدي آخر الزمان اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد درود و آپ پہ آئے محمد وآل محمد السلام عليك يا بنت رسول الله السلام عليك يا زوجة ولي الله السلام عليك يا أم الحسين السلام عليك يا أم الحسن السلام عليك يا أم الزينب السلام عليك يا أم الكلثوم السلام عليك يا رزية السلام عليك يا مرزية السلام عليك يا طاهرة السلام عليك يا طيبة السلام عليك يا سيدتي نساء العالمين السلام عليك يا سيدتي نساء أهل الجنة السلام عليك السلام عليك يا بنت رسول الله اللهم صل على محمد وآل محمد اے پروردگار میں تجھے محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم نوازتا دے کر اس سے التجا کرتا ہوں کہ دنیا میں تمام انسانوں کے مجھ سمیت تمام انسانوں کے معاملات زندگی درست فرما میرے استاذہ میرے اہل خانہ میری بیٹی میرے والدین میرے بھائی میرے بہن میرے تمام خاندانوں کے افراد اور میرے دوست میرے احباب تمام انسانوں پر اپنا رحم و کرم نازل فرما محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف انہیں متوجہ کیے رکھ جو مریض ہیں انہیں شفا عطا فرما جو بیمار ہیں ان کی بیماری دور فرما جو بھٹکے ہوئے ہیں انہیں سیدھے راستے پہ لے آ اے پروردگار بے شک تو ہی راستہ دکھانے والا ہے اے پروردگار میں تجھ سے دعا کرتا ہوں کہ جس طرح تو نے یہاں تک پہنچنے میں میری مدد کی ہے اسی طرح آگے بھی میری مدد فرمانا اللہم صلی علی محمد بالکل یہیں اس بلندی پہ ایک جھیل موجود ہے لیکن میں اس وقت اس طرف نہیں جا پاؤں گا مجھے پاس کراس کرنا ہے جو میرے لیے زیادہ اٹریکٹیو ہے اب میں انشاءاللہ یہاں سے ہوتا ہوا آگے کی طرف جاؤں گا فارچونیٹلی اگین کلاؤڈز کور کر چکے ہیں پورے علاقے کو اگر ونڈو ملی تو انشاءاللہ میں کراس کر جاؤں گا کیونکہ یہاں سے تو ظاہری طور پر دو ممکنہ پاسز نظر آ رہے ہیں جہاں سے جنہیں میں کراس کر سکتا ہوں اسی طرح لیکس کو اگر دیکھا جائے تو اور بھی ملٹیپل پلیسز ہو سکتی ہیں یہاں سے ایک اور جھیل نظر آ رہی ہے اور ایک باؤنڈری وال بھی نظر آ رہی ہے جس کا تذکرہ پیچھے بکر والوں نے کیا تھا اب اس جھیل کی طرف تو واپس میں نہیں جاؤں گا جو نظارہ تھا وہ کیمرے میں شاید یہ
فائنلی اپنا بریک ٹائم شروع ہو چکا ہے، کیونکہ آگے ویسے بھی موسم مونٹینس کلاؤڈز میں ہے. امید ہے جلد اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ؟ رب کی کون کون سی اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے؟ یا تو ایک دن رب کی طرف پلٹ آؤ گے، یا پھر یا اللہ تیرا لاکھ شکر.